اللہ ताला खैरियत से रखे। अ, हम किताबुल हियल पढ़ रहे हैं और इसमें इमाम बुखारी काला बाज़ुन्नास ये कह के तकरीबन 14 मुकामात पे अहनाफ पर तनकीद भी कर रहे हैं। उसकी कुछ बातें हमने पिछली क्लास में की थी निकाह से मुतल्लक, निकाह शिगार और निकाह मुता के हवाले से। तो मैंने किताब एक शेयर की थी, उम्मीद है कि आपको देखने का मौका मिला है। उसमें काला बाज़ुन्नास जहाँ पर भी इमाम बुखारी ने कहा है उसका जवाब अहनाफ की तरफ से देने की कोशिश की गई है और उसमें अहनाफ का जो मसला है उसका सही महल वाज़े करने की कोशिश की गई है। तो कई जगह पे तो काबिल इत्मीनान है, और कई जगह पे उन्होंने बताया है कि यहाँ पे इमाम बुखारी को मुगालता हुआ या इमाम बुखारी ने किसी एक आदमी की राय को ये पूरे मकतब फिक्र की राय बना के तो उस पर तनकीद की है। जैसे कि निकाह मुता के हवाले से, निकाह मुता के हवाले से आपने वहाँ देखा होगा कि अहनाफ का मौकिफ ये उसके जवाज का नहीं है, उसके फसाद का ही है हर सूरत में। हाँ, निकाह मुवक्कत इमाम जुफर रहमतुल्लाह अलैह का मौकिफ निकाह मुवक्कत के हवाले से किसी कदर जवाज का है। और यहाँ पे इमाम बुखारी ने काला बाज़ुन्नास इन इहताला हत्ता तमत्ता फन्निकाहु फासिदुन फकाला बाज़ुहुम अन्निकाहु जाइज़ुन। ये जो अन्निकाहु जाइज़ुन बाज़ुहुम की तरफ निस्बत करके इमाम बुखारी बता रहे हैं कि इमाम जुफर की राय है निकाह मुवक्कत के हवाले से। निकाह मुता के हवाले से उनकी ये राय नहीं है। अ, अब निकाह मुवक्कत और निकाह मुता में क्या फ़र्क है, उसके बुनियादी स्ट्रक्चर में क्या, यानी उसमें हक महर का और इसी तरह गवाहों की मौजूदगी, निकाह के ख़त्म होने का, निकाह की जिम्मेदारियां, नान और नफ़का वगैरह, इसमें क्या फ़र्क है इस पे हम इंशाल्लाह फिर कभी बात करेंगे। लेकिन बहरहाल काला बाज़ुहुम से जिस राय पर इमाम बुखारी तनकीद कर रहे हैं वो इमाम जुफर की राय है, वो अहनाफ की इज्तिमाई राय नहीं है। लेकिन बहरहाल इमाम बुखारी का इन जगहों को पॉइंट आउट करना और उन पे तनकीद नकद करना ये हीले के तनाजुर में है कि इन सब में हीला पाया जाता है और वो चीज़ जो शरीयत रोकना चाह रही है हीले के जरिए उसको करने का रास्ता ये दिखाया जा रहा है। इमाम बुखारी की तनकीद इस तनाजुर में है। निकाह शिगार में भी वो यही कर रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये शिगार नहीं करना, नहा अनिश शिगार। लेकिन जो लोग शिगार को अ, असलन दुरुस्त कह के शर्त को बातिल कह रहे हैं तो वो गोया कि आपकी इस नहीं के मुखालिफ खड़े हैं और इस नहीं के हुक्म उदूली या अदम इताअत का एक रास्ता उन्होंने खोल दिया हिले के जरिए। इमाम बुखारी की तकरीबन सब जगह पे तनकीद इसी तरह की है कि आप हीले के जरिए किसी ऐसी चीज को जायज करार देने का रास्ता खोल रहे हैं कि जिसके बारे में शरीयत या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वाज़े तौर पे उसको रोकना चाह रहे हैं। तो डॉक्टर साहब ने जो सवाल भेजा था, अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर अता फरमाए, तमलीग के हवाले से, हीला तमलीग के हवाले से, उसमें मैंने कुछ लिंक भेजे हैं, अगर वक्त मिले तो उसको भी मुलाहिजा करें। तो वहां पर भी हीला जो किया जा रहा है तो ऐसे मालूम होता है कि जैसे ज़कात का इस्तेमाल गैर मसारिफ में या उन लोगों के इख्तियार में कि जो ज़कात को अपने ज़ाती मफादात में इस्तेमाल करेंगे, उनके इस्तेमाल का ये रास्ता आसान किया गया है। तासुर ये मिलता है। तो इस तासुर में
جو فتاوا آئے ہیں میں نے شیئر کیے ہیں تین چار، ایک دارالعلوم دیوبند کا بھی ہے، تو ان میں واضح طور پہ یہ کہا گیا ہے کہ اگر کہیں پہ اس طرح کے استعمال کا راستہ کھل رہا ہے اور اس کا غالب امکان ہے، تو یہ ہیلا کرنا درست نہیں ہے۔ تو ہیلا کس لیے کیا جاتا ہے؟ یہ ہم عام طور پہ فقہ میں دو لفظ بولتے ہیں، جلب منفعت اور دفع مضرت۔ تو عام طور پہ ہیلا یہ دفع مضرت کے لیے زیادہ یعنی اس کا استعمال، اس کی گنجائش نکلتی ہے۔ جلب منفعت کے لیے ہیلے کا اختیار یہ یعنی آ، ایسے لگتا ہے کہ یہ جو شریعت کی روح ہے اس کے خلاف ہے۔ مثلا یہ ہیلہ تملیغ میں مدارس میں جب حکومت نے سرپرستی ختم کر لی، تو زیادہ تر مدارس کیونکہ احناف کے ہی ہیں، وہ بریلوی مکتبہ فکر کے ہوں یا پھر دیوبندی مکتبہ فکر کے، دیوبندی مکتبہ فکر کے ذرا زیادہ ہائی لائٹڈ ہیں سوسائٹی میں، ان کا مزاج اور ان کا سوسائٹی میں نفوذ یہ ذرا زیادہ نظر آتا ہے۔ لیکن حکومت کی سرپرستی اور حکومت کا اس تعلیم کی ذمہ داری نہ لینے کے بعد یہ ہیلہ اختیار کیا گیا، اور ابتدائی طور پہ اس کی ضرورت تھی، کیونکہ جو دینی تعلیمات ہے اس کے تحفظ کے لیے آپ کو ادارے چاہیے تھے اور اس کا پورا نظم چاہیے تھا۔ تو اور وہ حکومت تو اس پر خرچ نہیں کر رہی، پھر کہاں سے آئے گا؟ وہ عطیات اور زکوٰۃ وغیرہ کے جو پیسے تھے اس پر ان اداروں کو چلانے کا نظم بنایا گیا۔ تو آپ اس ضرورت کے پیش نظر، ضرورت اگر آج بھی کسی علاقے میں ایسی ہے کہ دینی تعلیم کا بالکل انتظام نہیں ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ دینی تعلیم کے نہ ہونے کی مضرت کو دور کرنے کے لیے وہاں پر یہ ہیلا کسی نہ کسی شکل میں اختیار کرنا یہ درست ہو سکتا ہے، لیکن وہ بھی بقدر ضرورت۔ لیکن اس فیز کے نکل جانے کے بعد، جب وہ وہ خطرہ جو کہ اس وقت تھا وہ ٹل گیا، یا پھر کسی علاقے میں وہ خطرہ نہیں رہا، تو وہاں پر پھر اس تملیغ کے ہیلے کو مسلسل اختیار کرنا اور اس میں زکوٰۃ کے پیسے کو کلیتاً محتمم یا ناظم یا اصحاب ادارہ کے تصرف میں یعنی جانے کا راستہ کھول دینا اور پھر وہ اس کو جیسے چاہیں استعمال کریں، تو یہ درست نہیں ہوگا۔ یہ وہ دفع مضرت والا جو ضرورت تھی وہ بہرحال یہاں پر نہیں رہی۔ جب لوگوں میں یہ احساس اجاگر ہو گیا کہ دینی تعلیم ہمارے لیے ضروری ہے، اور دینی تعلیم ہمارے لیے ضروری ہے اور اس پر خرچ کرنا یہ حکومت کی ذمہ داری ہے، حکومت نہیں کر رہی تو پھر ہماری ذمہ داری بنتی ہے، تو پھر ان کو یہ ترغیب دینی چاہیے کہ آپ زکوٰۃ کے علاوہ جو دیگر مال ہے اس کو کریں، یعنی ان مصارف میں لگائیں۔ جیسے کہ سادات وغیرہ کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ایک ہمیں نظر بھی آتا ہے کہ ان کو زکوٰۃ تو آپ نے نہیں دینی، لیکن ان کو ایسے ایسے بھی تو نہیں چھوڑ دینا کہ وہ محتاج ہو کے پھرتے رہیں اور ان کی ضروریات بھی پوری نہ ہوں۔ تو اس میں ترغیب یہ دی جاتی ہے کہ بھئی اگر ان میں سے کوئی مستحق ہے تو ان کی ضرورت آپ اپنے دیگر مال سے کریں۔ جیسے مسجد کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہاں پر آپ زکوٰۃ نہیں دیں گے، لیکن اس کی ضرورت ہے مسجد کا نظام چلانے کی، مسجد کی بلڈنگ ہونے کی، مسجد کے اندر جو خدمت کرنے والے ہیں ان کی ضروریات کا خیال رکھنے کی، تو آپ زکوٰۃ نہیں دیں گے۔ لیکن کیونکہ یہ ضرورت ہے اور حکومت اس کی سرپرستی نہیں کر رہی، تو آپ کو پھر اپنے زکوٰۃ کے علاوہ جو مال ہے اس سے اس ضرورت کو پورا کرنا چاہیے۔ تو یہ ترغیب جب ان دو جگہ پہ ہو سکتی ہے تو پھر مدارس کا جو نظام ہے اس میں بھی ہو سکتی ہے۔ اس میں جہاں پر یہ ضرورت نہیں رہی، یہ خطرہ نہیں رہا کہ دینی تعلیم بالکل ہی ختم ہو جائے گی، وہاں پر پھر یہ تملیغ کا ہیلہ کر کے تو اس ہیلے کے ذریعے غیر مستحق افراد یا غیر مستحق مصارف میں
यानी माल को खर्च करने का रास्ता हमवार करना, ये बहरहाल दुरुस्त नहीं होगा। ये इन फतावा में भी इसका काफी यानी इसकी निशानदेही की गई है। तो इसका मतलब ये है कि दफे मुजर्रत वाला पहलू वो जहां पर पाया जाएगा, वहां पर आप ये हीला इख्तियार कर सकते हैं हुदूद कुयूद के साथ, शराइत के साथ। और उसमें जाहिरी बात है कि जो दियानतदारी है वो बड़ा अहम अंसर है कि ज़कात का पैसा आप ले रहे हैं और उस ज़कात के पैसे को उसी जगह पे सर्फ करें जहाँ पे यानी उसका मसरफ बनता है। अच्छा, एक पहलू तो ये है। तो डॉक्टर साहब ने बड़ा मौका पर और बड़ा ठीक सवाल उठाया है। हमारे यहाँ जो लोग तमलीग की शर्त के कायल हैं, उनके यहाँ मदारिस की यानी तामीर या मदारिस के क़याम के लिए इस हीले को बेदरेक इस्तेमाल करने का जो रुझान चल पड़ा है, बहरहाल वो रुझान ठीक नहीं है और उसमें इस्लाह की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हाँ, जहाँ पर दफ़े मुजर्रत का ये पहलू मौजूद है, वहाँ पर हुदूद व शराइत के साथ इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। हीला आप वसल्लम ने खुद भी बताया, इसका मतलब है कि किसी न किसी शक्ल में हीला इख्तियार करना ये जायज़ तो है, लेकिन उसमें अगर आप जाती मफादात के लिए या किसी हलाल को हराम करने के लिए, हराम को हलाल करने के लिए अगर आप कर रहे हैं, या महज जल्ब मनफात ये आपकी नीयत है, तो इस इन हीलों का इख्तियार करना, इसमें इमाम बुखारी का मौक़िफ़ इख्तियार कर लेना चाहिए। लेकिन जहाँ पे ज़रूरत है, तो फिर जो दूसरा मौक़िफ़ जो है हीले के इस्तेमाल का दफ़े मुज़र्रत के लिए, तो उसका इख्तियार करने की भी गुंजाइश है। लेकिन जाहिर बात है कि ये किसी अ, नाजायज़ को जायज़ करने के लिए, रास्ता बनाने के लिए ना हो, बल्कि ये उस मुज़र्रत को दूर करने की हद तक ही हो, उससे ज़्यादा आगे बढ़ना ये दुरुस्त नहीं है। तो हमारे यहाँ जो रुझान चल पड़ा है उसमें बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। मसलन मैं मौलवी बन गया हूँ, अब मेरे पास और कोई रोजगार नहीं है, तो मेरा सबसे पहला जो नजर जाएगी वो किसी इदारा बनाने की तरफ जाएगी। मैं कहीं ना कहीं से कोई जमीन का टुकड़ा बतौर वक्फ के ले लूंगा। अ, बहुत सारे इलाकों में, हर जगह तो नहीं, कि ये महज जो फुजला हैं उनके रोजगार के मसले को हल करने के लिए ये हीला इस्तेमाल हो रहा है। हालांकि ये दीनी तालीम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और उसको मिटने से बचाने के लिए ये हीला अगर इस्तेमाल होता तो ये ज़्यादा उसका सही और दुरुस्त महल है। हाँ जी, इस हवाले से किसी के ज़हन में कोई बात हो तो फरमाएं। अच्छा, एक मिनट सिर्फ। इसमें जो लोग तमलीग को इन्नमा सदक़ातु लिल फुक़रा, लामे लाम को लामे तबलीग कह रहे हैं और उसमें तमलीग को ज़रूरी कह रहे हैं, ये उस तनाजुर में है। और हमारे यहाँ मेन स्ट्रीम जो फिकी मकतब फ़िक्र है यानी हनफी, उनके यहाँ ये ज़रूरी है। साकिब साहब ने बड़ी नवाजिश की है कि वो एक इमाम मौलाना मौदूदी साहब की राय भी नकल कर दी है और उसमें ख़ास तौर पे आमिरीन के बारे में उन्होंने जो तंजीमें बनी हैं उस हवाले से यानी कुछ रहनुमाई की है। लेकिन अगर आप उसको देखेंगे तो उसमें काफ़ी सारा झोल है। ज़कात के माल को इस्तेमाल करने के लिए अ, जो सख्ती होनी चाहिए तंजीमी लेवल पे भी, तो उसमें भी यानी काफ़ी सारी उसमें अगर ये राय इख्तियार की जाए तो रास्ता तो वही खुल जाता है फिर भी। उसमें मसलन ये तंजीमें, आप मदरसा नहीं बनाते तो आप कोई सोसाइटी बना लें, आप कोई वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन बना लें, आप कोई तंजीम रजिस्टर करा लें। तो जब आप उसको वेलफेयर के नाम पे करेंगे तो वो एतमाद कि पैसा सही मसरफ पे खर्च होगा, वो एतमाद बहरहाल अगर आप उसमें कायम करना चाहेंगे तो फिर ये एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज बैड। तो जिस तरह मदारस में ये
रास्ता खुल रहा है, तो वो तंजीमों में भी ऐसा ही होगा। तो ये पिछले मेरे ख्याल से कोई ये जामियातुर रशीद वगैरह का रशीद ट्रस्ट बना था, तो उसमें जब उन्होंने ये यानी काफी इसको हाईलाइट किया, तो ट्रस्ट बनाने के एक सैलाब आया था। फिर हर आदमी, खुसूसन मौलवी, उनका ट्रस्ट बनाने की तरफ एक रुझान चला था, और उसमें फिर जिस तरह मदारस में हिला इख्तियार किया गया, तो इसी तरह ये आमिलीन वाला मामला ये उधर भी हुआ। और हमारे यहाँ रमज़ान में जो लोग चंदा इकट्ठा करने के लिए आते हैं, तो वो भी अपने आप को आमिल कहते हैं, और उसमें जो वो चंदा लेते हैं वो ज़कात है या कुछ भी है, तो उनकी परसेंटेज तय करने का भी यानी ये आम सी बात हो गई है अब। खुसूसन ये जनूबी पंजाब की तरफ से या केपी के कुछ इलाकों की तरफ से लोग आते हैं, तो वो बतौर आमिल के अपने आप को तस्वुर करके आते हैं, और पीछे मदारस के साथ उनका कोई ऐसा एग्रीमेंट भी होता है कि इतने फीसद तुम्हारा होगा और इतने फीसद आप मदारस मदरसे में जमा करेंगे। अच्छा जी। जी डॉक्टर साहब, फरमाइए। जी, इसमें मेरे ख्याल में अगर ये बड़े बड़े मदारिस जो हैं वो इस मामले को ज़रा शफाफ बना दें कि भाई हम किस तरह इसको इस्तेमाल करते हैं, तो हम्म। यानी लोगों को इत्मीनान होगा कि सही इस्तेमाल होता है। क्योंकि अब मैंने तो जैसे भी किसी से पूछना कि गोलमोल बात होती है सारी, कोई बताते नहीं कि भाई बस ठीक है हमें पता है, मुलमा है हमें पता है, हम सही तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं, इस तरह का इंप्रेशन मिलता है। तो उससे फिर और अभी शक होता है। जी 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 जी, ये आपने बिल्कुल ठीक कहा है। जिस तरह ये गैर सूदी बैंकारी का शुरू हमारे यहाँ हो रहा है ना, और अभी सुप्रीम कोर्ट ने भी फैसला दे दिया कि हमारे पास नमूना मौजूद है इंटरेस्ट फ्री बैंकिंग का, तो सारे बैंक इसका जो कन्वेंशनल बैंक हैं वो उसकी तरफ अपना डिज़ाइन उस तरफ ले जाएं। तो अब ये गैर सूदी बैंकारी का एक शुरू है, लोगों का उसकी तरफ रुझान है। जाहिर बात है, मुसलमान है तो वो बहरहाल हराम से बचने की तरफ जाएगा, और उसका अगर उसको ये इत्मीनान मिल रहा है कि यहाँ पर मैं सूद से बच जाऊंगा और कुछ ना कुछ मुनाफा भी मिल जाएगा, तो उस तरफ फिर जाएगा वो। अच्छा, इसमें भी सूरत हाल ये बन गई कि जिन लोगों ने कोई तहकीक करनी होती है वो जाते हैं बैंक में, और बैंक ने जो नुमाइंदा बिठाया होता है ग्राहक घेरने के लिए, उसको जरा सी ब्रीफिंग दे के थोड़ा सा कायल करने के लिए, तो वो उससे जाकर गुफ्तगू करते हैं। और अगर वो कायल कर ले तो ठीक है, वरना अगर थोड़ा बहुत भी आप उससे सवाल जवाब करें तो वो गोल मोल से ही बातें उसे आती हैं। तो इसी तरह की गोलमोल सी बातें ये जो सुफरा आते हैं उनके पास है। दारुल कराची में जब हम पढ़ते थे, तो दारुल कराची का जो मालियात का शोबा है वो बड़ा मजबूत है, यानी उसमें बाकायदा टीम है जो मालियात का इंतजाम करती है। जाहिर बात है कि वो बड़ा मदरसा है, 4,000 के करीब वहाँ पर तलबा रोजाना खाना खाते हैं, और 2 ढाई 3 हज़ार के करीब वहाँ पे हॉस्टल में रह रहे हैं। एक बड़ा सेटअप है। लेकिन वहाँ पे शफाफियत को जरा बेहतर रखने के लिए उन्होंने मद्दात रखी हुई हैं, और उसके अलग अलग अकाउंट या अलग अलग वो गल्ले जिसे कहते हैं वो हैं, और वो तकरीबन कोई 8 10 या इससे भी ज्यादा बनते हैं। मसलन उन्होंने आपने किस मसरफ के लिए जब वो पैसा आता है तो वो ये सवाल करते हैं कि इन मसारिफ में ये पैसा ना आप ये पैसा किस मद में दे रहे हैं, तो वो पॉइंट आउट करके पैसा उसी में लगाते हैं, और उसको इसको इंश्योर करते हैं कि भाई पैसा जिस मद में आया उसी मद में खर्च हो। तो आम तौर पे वहाँ पे जो बिल्डिंग वगैरह का मुफ्ती रफ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह, अ, वो भी इनका इंतकाल हो गया, तो जब हम वहाँ थे तो वो इसके नाजिम थे, यानी सदर थे। सदर का मतलब है कि उनके इख्तियार में था, तो वो इसमें बहुत एहतियात किया करते थे। तो जो बड़े मदारिस हैं उनकी ही जिम्मेदारी बनती है, आपने बिल्कुल ठीक कहा है। लेकिन वो बेचारे कितनी जिम्मेदारी पूरी करें, वो अपनी हद तक कर सकते हैं, अपने फजला को एजुकेट कर सकते हैं, लेकिन उनकी निगरानी तो नहीं कर सकते। अब सोसाइटी में जो मजमुई तौर पे रोजगार की सूरत हाल बनी है, तो
اور جہاں پر دیگر بہت ساری خرابیاں بہت سارے طبقات میں آتی ہیں، تو مولوی کون سا کوئی فرشتہ ہوتا ہے، تو اس میں بھی بہت ساری اس طرح کی خرابیاں آتی ہیں، تو وہ بغیر کسی کی رہنمائی لیے تو اس شیلٹر کو استعمال کرنے کا رجحان وہ روز افزوں ہے، اور اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ بہرحال اس میں اس کا خیال رکھنا یہ انتہائی ضروری ہے۔ آصف صاحب آپ کا ہاتھ کھڑا تھا۔ جی استاد جی، آپ نے بہت ساری بات تو کلیئر کر دی ہے۔ بس اس میں میرے ذہن میں یہی بات آ رہی تھی، جیسے آپ نے فرمایا کہ یہ جو عاملین ہیں یا ایک فاضل کی یا فضلاء کی یعنی انکم کا بندوبست کرنے کے لیے پھر ایک مدرسہ قائم کر دیا جاتا ہے، تو استاد جی اس طرح تو پھر ایک محلے میں دو دو تین تین مدارس بھی بنے ہوئے ہیں۔ جیسے عیدین کا معاملہ ہوتا تھا، ایک شہر میں ایک مسجد ہو تاکہ سب لوگ جو ہے نا وہ اجتماعی طور پر جا کے پڑھیں۔ اب تو چھوٹی چھوٹی مساجد میں عیدیں بھی ہونے لگی ہیں، جمعہ تو خیر بہت ہو رہا ہے، اب عیدیں بھی ہونے لگی ہیں، اور جو بھی مولوی صاحب فارغ ہوتے ہیں اور کوشش ان کی یہی ہوتی ہے کہ کچھ عرصہ میں کسی مدرسے میں پڑھوں یا پڑھاؤں، اور پھر جب میری تھوڑی سی یعنی سے بن جائے اور پھر میں اپنا الگ سے مدرسہ بنا لوں، اور پھر اس کے لیے وہ چندہ اکٹھا کرنا شروع۔ اچھا، اب لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ کدھر جائے، کس کو دے۔ ایک شہر میں، آپ کا تو بڑا شہر ہے، اس میں تو لاتعداد ہوں گے، ہمارا چھوٹے سے شہر ہے، اس میں بھی ہر تیسری گلی میں ایک مدرسہ بنا ہوا ہے۔ تو یہ پھر اس کا مطلب آپ کے میں یہ سمجھاؤں کہ ایسی پھر مدارس کی پھر حوصلہ شکنی کرنی چاہیے۔ کیا رائے ہے آپ کی؟ دیکھیں، یہاں پہ ضرورت کو دیکھنا چاہیے، اور جب آپ کسی نظم سے نکل جائیں گے، مثلا حکومت کا ایک نظم ہے اور یہ اسی میں کیپیسٹی ہوتی ہے کہ وہ چیزوں کو اتنے بڑے پیمانے پر مینج کر لے، نگرانی کر لے، چیک اینڈ بیلنس رکھے۔ اگر آپ کسی مکتبہ فکر، مثلا دیوبندی مکتبہ فکر ہے، آپ اس سے یہ توقع رکھ رہے ہیں کہ وہ حکومت والا کام یہ کرے گا، تو یہ نہیں کر سکتے۔ یہ ایک خاص محدود حد تک تو چلو چلو وفاق المدارس ہے، ایک سیٹ اپ ہے، تو آپ سارا کچھ ہی اس پہ توقع رکھیں کہ وہ امتحانات بھی لے گا، وہ مدارس کا نصاب بھی بنائے گا، وہ جو اساتذہ کے ساتھ وہاں پہ زیادتیاں ہو رہی ہیں اس کو بھی کاؤنٹر کرے گا، اور مدارس کے قیام پر روک ٹوک جو کرنی ہے وہ بھی وہ کرے گا، تو یہ نہیں کر سکتے وہ۔ تو مطلب یہ ہے کہ نظم، حکومت کا نظم جو کر سکتا ہے وہ آپ کسی گروہ سے، کسی تنظیم سے توقع کریں تو یہ نہیں ہو سکتا۔ تو جب ایسا نہیں ہوگا تو جس طرح ہمارے ہاں فیکٹریاں ہیں، تو فیکٹریوں میں مزدوروں کا استحصال ہو رہا ہے، 10,000 15,000 پہ چائلڈ لیبر ہو رہی ہے، اور لوگوں کو 20,000 پہ، یا جس سے گھر بھی نہیں چلتا، وہ 12 12 گھنٹے ڈیوٹیاں لی جا رہی ہیں، تو وہاں پر بھی حکومت اپنا فرض پورا نہیں کر رہی، تو پھر لوگ پھر اس میں بہت ساری چیزیں اور بھی کرتے ہیں۔ مثلا اگر کوئی حلال کھانے کا ہی عادی ہے اور وہ اس کا اہتمام کر رہا ہے، تو پھر وہ ظاہری بات ہے کہ 10 گھنٹے کام کرے گا، پھر 4 گھنٹے کہیں اور بھی کرے گا، اپنی نیند برباد کرے گا، اور پھر جا کے تو گھر کا نظم چلائے گا۔ لیکن اگر کوئی ایسا نہیں ہے تو پھر آپ کیا کریں گے، کیسے کنٹرول کریں گے؟ تو یہ جو نظم ہوتا ہے، نظم میں بہرحال اتھارٹی جس کے پاس ہو اور جس کے پاس وسائل ہو، قوت نافذہ ہو، اس کا انتظام موجود ہو، یہ اس کی ذمہ داری بنتی ہے۔ تو ہمارے ہاں آپ یعنی اپنے علاقے میں دینی ضرورت دیکھیں، اور اس میں جو سنجیدہ لوگ ہیں، ایماندار لوگ ہیں، دیکھیں امانت داری بہت ضروری چیز ہے۔ تو جب روزگار، ہمارے استاد ہیں فیض اکرم ورک صاحب، وہ بڑی اچھی بات کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بھائی کسی کی سب سے بڑی خدمت آج کے دور میں اس کو نماز کی طرف کھڑا کر دینا، یہ بھی خدمت ہے، لیکن یہ سب سے بڑی نہیں ہے۔ کسی کے روزگار کا اچھا انتظام کر دینا جس سے وہ حلال کمانے کے قابل ہو جائے اور ہاتھ پھیلانے کی ذلت سے محفوظ ہو جائے، یہ بہت بڑی خدمت ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اگر سوسائٹی کا بڑا طبقہ وہ اس قسم کرسی کا شکار ہے، تو مولوی بھی تو اسی سوسائٹی کا حصہ ہے، وہ بھی یہ کرے گا۔
وہ جو سنجیدہ لوگ ہیں ان کو بہرحال تھوڑا سا چیک اینڈ بیلنس رکھنا چاہیے، اور چندہ وغیرہ دینے میں یا اس طرح کی ایک خاص حد تک ہی کر سکتے ہیں، بس وہ کریں، باقی اللہ تعالیٰ کے سپرد کریں۔ اللہ تعالیٰ مجموعی طور پہ حالات کو ٹھیک کر دے تو صورتحال ایسی بھی گزری ہے کہ لوگ زکوٰۃ لے کر پھرتے تھے لیکن لینے والا کوئی نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ کے یہاں پہ خوشحالی کی کوئی ہوائیں چلائے، تو یہ سارے مسائل اصل میں معاشی بدحالی کے ہیں۔ اب تو یہ صورتحال ہے کہ الگ سے بلڈنگ لینے کی بھی ضرورت محسوس نہیں ہو رہی، اور بچیوں کے مدارس کا معاملہ یہ تو بڑا ہی آسان ہے نا، کوئی خاتون خانہ ہے اور اس نے گھر میں مدرسہ بنا لیا ہے۔ آ، یہ بھی ایک آہستہ آہستہ کافی سنگین شکل اختیار کرتا جا رہا ہے۔ جی طارق صاحب، آ، السلام علیکم سر۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ارے سر، میری تو ایک چھوٹی سی کلیریفیکیشن ہی ہے کہ یہی جو آپ نے ذکر کیا ہے نا، ان کی عاملین کی پرسنٹیج، اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ جو مدارس کے سفراء آ رہے ہیں، ہاں جی، عاملین جو آ رہے ہیں، جو چندہ اکٹھا کرتے ہیں، ان کی جی جی، پرسنٹیج فکس ہوتی ہے نا، جس طرح آپ نے بیان فرمایا، ہاں جی، یا کر لیتے ہیں یا ہوتی ہے، تو اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں آپ؟ ٹھیک نظر جائز ہے یہ؟ دیکھیں یہ تو اصلاً تو عاملین کا تعلق نظم حکومت کے ساتھ ہے، تو حکومت عامل کی ضروریات کو پورا کرے گی۔ اگر زکوٰۃ کا پیسہ نہیں بھی ہے تو وہ ایک ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہے، تو حکومت اپنے دیگر فنڈ سے اس کی ضرورت پوری کرے گی۔ ہاں بالکل اگر زکوٰۃ کے پیسے سے بھی کر دے تو اس کی گنجائش موجود ہے، زکوٰۃ کے پیسے سے کریں گے، زکوٰۃ کے پیسے کا ایک مصرف اللہ نے یہ بھی بتا دیا، لیکن زکوٰۃ اکٹھی کرنے کا نظم قائم کرنا یہ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اب اس میں جو لوگ استعمال ہوں گے، جو ریکارڈ رکھنے والے ہیں، وہ سب عاملین میں شامل ہیں۔ ان کے اخراجات اگر زکوٰۃ مثلا زکوٰۃ اکٹھی اتنی نہیں ہوئی، کوئی صورت ایسی بن گئی ہے، تو کیا حکومت ان کو کچھ نہیں دے گی؟ وہ دے گی، ان کی ضروریات ہیں، وہ حکومت ذمہ دار ہے اس کو پورا کرنے کی۔ ہاں نارمل حالات میں اگر زکوٰۃ ہے تو اس کے مال میں سے اس کی ضروریات پر خرچ کیا جا سکتا ہے، عاملین کی یہ حیثیت ہے۔ لیکن جب آپ اس کو اس نظم سے نکالتے ہیں اور اس کو اوپن چھوڑ دیتے ہیں، تو میں نے 2 کمرے کا مدرسہ بنایا ہے، میں خود ذرا ٹیپ ٹاپ سے رہنا چاہ رہا ہوں محتمم بن کے، تو میں نے اپنے کسی مولوی کو ہائر کر لیا ہے، یا اپنے مدرسے کے کسی استاد کو کہہ دیا ہے کہ جاؤ یار تم ذرا چکر چکر لگا کے آؤ، تو لے آؤ اور اس میں سے تمہارے اتنے ہو، اور وہ عامل تو یہ وہی ہیلا ہے کہ جو قابل مذمت، میرے خیال سے قابل مذمت ہے۔ قابل وہ مذمت ایک لطیفہ ہے نا، ایک آدمی نے اشتہار دیا کہ بھئی ایک ملازم چاہیے، اس کو 3 وقت کا کھانا بھی ملے گا اور یہ اور وہ اتنی تنخواہ بھی ملے گی۔ تو ایک آدمی انٹرویو کے لیے آیا تو اس نے کہا ٹھیک ہے تمہیں رکھ لیتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ پھر کام کیا ہے؟ کام کیا ہے کہ جاؤ مانگ کے لاؤ، اپنا بھی نکالو ہمیں بھی کھلاؤ۔ ہے۔ ہاں صحیح۔ تو تو یہ صورت اس طرح کی بنتی جا رہی ہے، تو ہاں اس بن کو رہی ہے۔ بہرحال مذمت کرنی چاہیے۔ مولانا مودودی صاحب کی رائے ثاقب صاحب نے شیئر کی ہے، اس کو ذرا ایک دفعہ آپ دیکھ لیں، تو اس میں جو بالکل مجھے ڈھیلا ڈالا پن نظر آ رہا ہے نا، وہ اسی تناظر سے آ رہا ہے کہ ٹھیک ہے مثلا جماعت اسلامی کی الخدمت ہے، اب اس میں جو لوگ کام کر رہے ہیں اور وقت دے رہے ہیں، ان میں سے بہت سارے لوگ والنٹیئر ہیں، وہ نہیں لیتے، لیکن بہت سارے لوگ وہ باقاعدہ وہاں پہ ملازم ہیں۔ ان کا جو آرفن ہوم کا آغوش بنا ہے، میں کئی دفعہ گیا ہوں وہاں پہ، ہمارے گجرانوالہ میں بہت اچھا ادارہ ہے، لیکن وہاں پہ پورا عملہ چاہیے انہیں، تو ان کے اخراجات ہیں اور وغیرہ۔ تو تنظیموں کا جس طرح مدرسے میں اس بات کا اطمینان کرنا ضروری ہے کہ یہ صحیح مصرف میں خرچ کریں گے، اسی طرح تنظیم میں بھی اس بات کا اطمینان ضروری ہے کہ یہ صحیح مصرف میں خرچ کریں گے، تو اس کو ذرا دیکھ لینا چاہیے۔ اگر کہیں پہ یہ اطمینان موجود ہے تو عاملین والی اصطلاح کو وہاں پہ استعمال کرنے کا
گنجائش نکل آتی ہے، جہاں پر یہ اطمینان موجود ہے کہ پیسہ اس کے صحیح مصرف میں خرچ ہو رہا ہے۔ لیکن اگر یہ صرف بطور روزگار کے ہی متعارف کروا دیا گیا ہے تو پھر یہ حکومتی نظم میں ہی ٹھیک لگتا ہے، ویسے نہیں ٹھیک لگتا۔ بالکل صحیح۔ جی ڈاکٹر صاحب آپ، ڈاکٹر مدثر صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ جی بس وہی تھا کہ اگر یہ بڑے بڑے مدارس آگے آئیں اور اپنا شفافیت جو ہے وہ ذرا بہتر بنا دیں اور سب لوگوں کو دکھا دیں، تو پھر لوگوں کو بھی ہوگا کہ بھی جہاں پتہ چلے گا کہ صحیح خرچ ہو رہا ہے وہیں دیا جائے۔ ہاں جی، یہ ایک قسم کا چیک اینڈ بیلنس رکھنے کا یا شفافیت کا ایک ذریعہ یہ بھی ہے۔ جیسے میں نے جیسے آپ نے دارالعلوم کراچی کی دارالعلوم مثال کا، میں نے، جی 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 جی، جیسے آپ نے ان کا بتایا، اگر یہ باقی مدارس بھی اس طرح اگر یعنی یہ واضح کر دے نا، تو مطلب اس میں ظاہر ہے پھر لوگ ادھر ہی جائیں گے، دوسروں کا خود ہی کاروبار ختم ہوگا۔ ہاں جی، مولانا یوسف بن نوری رحمۃ اللہ علیہ، اللہ ان کو جزائے خیر دے، ان کے بارے میں یہ بڑا معروف ہے کہ وہ زکوٰۃ مدرسے کے لیے لیتے ہی نہیں تھے۔ وہ کہتے تھے کہ بھئی یہاں پہ زکوٰۃ میں نہیں لوں گا، تم لوگوں نے ہدیہ دینا ہے، تم نے یعنی کوئی اور خدمت کرنی ہے تو وہ کرو، تو زکوٰۃ میں نہیں لوں گا۔ تو انہوں نے ایک اپنے اوپر ایک پابندی لگائی، اور اس کے پیچھے یہی نفسیات تھی، اور اس میں ایسا بھی موقع آیا کہ انہوں نے اپنے سالانہ اخراجات میں جتنا تخمینہ لگایا تھا، وہ تخمینہ جب ان کا پورا ہو گیا تو انہوں نے زیادہ پیسے وصول کرنے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، میرا سال کا جو معاملہ تھا وہ مکمل ہو گیا ہے، اس لیے میں اب زیادہ پیسے نہیں لوں گا، جاؤ دیگر مدارس میں جہاں پہ ضرورت ہے وہاں پہ خرچ کرو۔ تو ایسے اللہ والے بزرگ اور ان کا یہ اسوہ، اس کو ہائی لائٹ کرنے کی، اس کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو باقی سوسائٹی میں جہاں دیگر بہت سارے معاملات میں اپ اینڈ ڈاؤن ہو رہے ہیں، تو لوگ غلط راستے اختیار کر رہے ہیں، تو مولوی بھی انسان ہوتے ہیں، ان میں بھی تو جس طرح ہم وہاں پہ کوئی چیک اینڈ بیلنس رکھتے ہیں، وہاں پہ پک اینڈ چوز کر لیتے ہیں، تو یہاں پر بھی اسی رویے کا اظہار کرنا چاہیے۔ جہاں پر اعتماد ہے اور جہاں پہ لوگ خرچ ٹھیک مصرف میں کر رہے ہیں، تو وہیں پر آپ پیسہ اگر خرچ کریں گے تو یہ مناسب ہو۔ ثاقب صاحب۔ جی صحیح، آپ نے بہت اچھا ایکسپلین کر دیا۔ اصل میں مسئلہ تو وہ جو موریلٹی اور ایمانداری کا ہے، تو اس کو ہاں لیکن تملیغ کے ہلے سے روکنے کی بجائے جو صحیح مدعا ہے اس پہ ہی بات کریں کہ بھئی آپ لوگ ایمانداری سے کریں، کیونکہ اس ہاں ہلے سے آپ اجتماعی کام کے لیے لوگوں کو ڈسکریج کر دیتے ہیں کہ یار ہسپتال اگر بنانا ہے تو آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے، یا کوئی آپ انڈیویجول انفرادی لوگوں کو تو دے سکتے ہو، اجتماعی معاملے میں آپ نہیں دے سکتے، اور پھر اس کو ہم اوپر سے جیسے کان گھما کے ہم پکڑ رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ چونکہ زکوٰۃ کا یہ مصرف نہیں ہو سکتا۔ تو آپ نے جیسے بھی ایکسپلین کیا کہ اصل میں تو مسئلہ موریلٹی کا اور ایمانداری کا ہے، تو اگر جی جی ادارے ایماندار ہیں تو پھر وہ زکوٰۃ کو بھی ٹھیک خرچ کریں گے اور انڈیویجول کو بھی ٹھیک خرچ کریں گے۔ جی بالکل، یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے۔ مدارس میں ہمارے ابھی ایک استاد ہیں دارالعلوم کبیر والا میں، وہ محتمم تھے وہاں پہ، اور اللہ والے بزرگ اور بہت نیک، میں نے اپنی زندگی میں جن لوگوں سے، دو چار لوگوں سے زیادہ متاثر ہوا ہوں، ان میں ایک وہ ہے۔ اب اللہ ساری زندگی جیسے گزری ہو تو اختتام پہ بھی پھر اسی طرح کے معاملات ہوتے ہیں۔ اور ان کا بیٹا میرا کلاس فیلو ہے، یہ اس نے خود بتایا۔ اس نے کہا کہ ان کی وفات جس رات ہوئی ہے اس سے ایک دن پہلے انہوں نے مجھے بلا کے کچھ ہدایات دی، اور ہدایات ایسی تھیں کہ ایسے لگ رہا تھا کہ بس یہ کہیں جا رہے ہیں۔ اور انہوں نے مجھے اس دن یہ کہا کہ بھائی میں یہاں سے مدرسے کے معاملات میرے ذمے تھے، احتیاطاً میرے خدا نخواستہ وفات کے بعد تو 1,00,000 روپیہ تم نے مدرسے میں جمع کروا دینا۔ اگر میں نے سارا شفاف کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن پھر بھی جو کمی کوتاہی مجھ سے ہوئی تو اس کا 1,00,000 تم نے یہاں پہ جمع کروانا ہے۔ اور وہاں پہ ایسے اساتذہ بھی دیکھے مدارس کے ہی ماحول میں کہ جنہوں نے ساری زندگی تنخواہ لی، اور پھر آخر میں جب مدرسے سے گئے یا آخری وقت آیا، اپنی کوئی جائیداد بیچ کے تو جتنا حساب بنتا تھا وہ سارے کا سارا مدرسے کے کھاتے میں جمع کروایا۔ اور یہ بڑا مشہور واقعہ دارالعلوم دیوبند کا،
ان کے کون تھے، میرا نام ذہن سے نکل گیا، میں تلاش کر کے گروپ میں بھیجتا ہوں. انہوں نے وہ مدرسے کے لیے گئے تھے، اور اس وقت تو صورتحال بھی یہ تھی کہ مدارس کا نظم اس طرح ہی تھا، اور ان کا جو پیسے تھے وہ پیسے جیب کٹ گئی یا کوئی گم ہو گئے، کچھ ہوا یا چوری ہو گئے. تو اب وہ امانت تھی ان کے پاس. تو جب آج انہوں نے بتایا کہ یہ معاملہ بنا ہے، اب وہ ایماندار آدمی تھے، تو مدرسے نے کہا کہ آپ پر اس کا کوئی تاوان نہیں ہے، امانت امین کے تعدی کے بغیر ضائع ہو جائے تو یہ مسئلہ ہے، تو آپ اس کو جمع کروانے کے ذمہ دار نہیں ہیں. تو انہوں نے جو وہاں پہ محتمم صاحب بیٹھے تھے ان کو یہ کہا کہ یعنی بے تکلفی میں کہ اگر تم اس معاملے کا شکار ہو جاتے اور تم سے یہ پیسے مدرسے کے گم ہو جاتے تو تم کیا کرتے؟ تو وہ خاموش ہو گئے. مطلب یہ تھا کہ وہ بھی پورا کرتے. تو انہوں نے اپنا مکان بیچا، مکان بیچ کے تو وہ پیسے مدرسے میں جمع کروائے. تو اس طرح کی بہت ساری مثالیں ہیں. ہم اپنے استاد مولانا ذات الراج صاحب کو دیکھتے ہیں، وہ شریعہ اکیڈمی چلا رہے ہیں، اور مجھے اس میں 20-25 سال ہو گئے، 1 روپیہ وہ وہاں سے نہیں لیتے، 1 روپیہ. اور بلکہ جو نظم چلانے کے لیے انہیں ایسا ہوتا ہے کہ ہم ان سے قرض لیتے ہیں، وہ یعنی اپنا جو اخراجات ہوتے ہیں جو ان کے پاس محدود سے، اس میں سے مدرسے کو قرض دے کر پھر 6-6 ماہ 8-8 ماہ سال کے بعد ان کو واپس کرتے ہیں. تو اس طرح کی بہت ساری مثالیں ہیں. امانت و دیانت کا یہ ہے صحیح، لیکن بہرحال سوسائٹی کی جو مجموعی صورتحال ہے وہ ہر طبقے میں نفوذ کرتی ہے. اس میں یہاں پر بھی ہے. میں مدرسے سے متعلق ہوں، اور ہمارے شاگرد ہر سال بہت سارے مدرسے سے فارغ ہوتے ہیں، اور ہمارے پاس جو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ بچے ہیں ہمارے. بھئی ان کے روزگار کا کیا انتظام کریں؟ ہمارے لیے ایک بڑا مسئلہ ہے یہ. تو ہم کچھ چیزیں ہم ادھر ادھر کی ان کو گائیڈ کرنے کے لیے کرتے ہیں. 4-5 سال ان کو لگتے ہیں، پھر کہیں جا کے وہ کوئی اس قابل ہوتے ہیں. تو اس میں پھر اگر تو کوئی امانت و دیانت کے اس کڑے امتحان پہ پورا اتر جاتا ہے تو بہت اچھا. لیکن مجموعی طور پہ آپ جو صورتحال ہوگی وہ ادھر بھی آئے. اللہ تعالیٰ عافیت عطا فرمائے. یہ سے شفقت آپ کیا فرما رہی؟ جی سر، میں آپ کہہ رہے تھے نا کہ گلی محلے میں اب مدرسے بن گئے ہیں، تو اب گلی محلے میں جو مدرسے بنے ہیں نا، وہ خواتین جو ہے نا وہ فیس لیتی ہیں، وہ اس طرح سے زکوٰۃ وغیرہ نہیں لیتی، انہوں نے فیس رکھی ہوئی ہے. اور یہ بہت اچھی بات ہے. جی، اور دوسرا یہ کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے نا ادھر کافی عرصے سے 2 خواتین آ رہی ہیں یتیم بچوں کی ویلفیئر کے لیے، فاؤنڈیشن ہے جی، اس کے لیے چندہ دے دیں. تو وہ میں اوپر سے پکڑا دیتی تھی، کبھی میرے ہسبینڈ ہوتے تھے وہ دے دیتے تھے. تو ایک دن میں باہر کھڑی تو وہ خاتون کو میں جانتی تھی. میں نے کہا آپ کو تو میں جانتی ہوں. تو میں نے کہا آپ تو میری نیبر رہ چکی ہیں، ایک جگہ ہم کرائے پہ رہتے تھے، تو وہ ہمارے سامنے والے آپ گھر کی میں. آواز تھوڑی کم ہو گئی. جی سر، میں کہہ رہی ہوں کہ آپ ٹھیک ہے. یتیم بچوں کی فاؤنڈیشن کے لیے نا 2 خواتین کافی عرصے سے چندہ اکٹھا کرنے آتی ہیں. تو پہلے تو میں وہ گیٹ کے اوپر سے پکڑا دیتی تھی، یا بعض دفعہ میرے ہسبینڈ دے دیتے تھے. تو ایک دن میں نا یہ دروازہ کھلا تھا تو میں کھڑی تھی، تو وہ اس خاتون سے میں نے کہا میں تو آپ کو جانتی ہوں. تو میں نے کہا آپ کہاں رہتی تھی؟ اس نے کہا میں فلاں جگہ پہ. میں نے کہا ہاں مجھے یاد آ گیا کہ آپ میری نیبر تھی نا، آپ سامنے والے گھر میں رہتی تھی. تو پھر میں بہت زیادہ گرمی تھی، ابھی کچھ دن پہلے کی بات ہے. میں نے کہا اندر آؤ، میں تمہیں پانی پلاتی ہوں. وہ 2 خواتین تھی، آ گئی، میں نے انہیں پانی شانی پلایا. میں نے کہا تم نے یہ کیا کام شروع کیا ہوا ہے مانگنے والا؟ تو کہتی ہے وہ نا پیسے ملتے ہیں. میں نے کہا کتنے؟ کہتی 20,000 روپیہ ملتا ہے مہینے کا. تو میں نے کہا تم نے یہ کام کیوں شروع کیا ہے؟ کہتی میرے ہسبینڈ نے مجھے طلاق دے دی ہے، تو اور کوئی ذریعہ نہیں ہے، تو مجھے پتا چلا کہ یہ فاؤنڈیشن جو ہے اس طرح سے جو لوگ پیسے کلیکٹ کرتے ہیں ان کو بیچ میں سے پے دیتے ہیں، تو اس طرح ہم دونوں یہ کام کر رہی ہیں. پر اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ عافیت عطا فرمائے. استاد ذات الراج صاحب ایک واقعہ سناتے ہیں کہ وہ جب یہ ذرا یعنی صحت جب اجازت دیتی تھی تو لوکل ٹرانسپورٹ پہ سفر کرتے تھے. کہتے ہیں میں ایک بس میں سوار ہوا، تو وہاں پہ ایک آدمی اٹھا
चढ़ा और उसके हाथ में वो रसीद थी और उसने शुरू किया, जिस तरह के बसों में होता है, मुझे ये मौलाना जाहिदुर राशिदी साहब का मदरसा है और वो इतने बड़े आलिम हैं, ये हैं वो हैं, वो जाहिदुर राशिदी साहब के पूरे फजाइल उसने सुनाए। तो फिर जब पैसे इकट्ठे करने के लिए करीब आया ना, तो मैंने, कहते हैं, उसका हाथ पकड़ लिया। तो मैंने उन्हें कहा कि भाई तुमने जादू राय साहब को देखा है? तो कहने लगा हाँ, मैं उनके मदरसे में ये हूँ वो हूँ, वो तो उनसे रोज मुलाकात होती है। कहते हैं कि मैंने अपनी तरफ इशारा करके कहा कि बंदा जाहिदुर राशिदी है। तो उसने जोर से अपना हाथ छुड़ाया और छलांग मारी और भाग गया। तो ये सूरत हाल ऐसी है। ये गुजरांवाला में रमजान में जो सुफरा आते हैं, उस्ताद जादुर राय साहब उसको उनको तस्दीक देते हैं। एक नज़म कायम है कि भाई पीछे मदरसे से फोन करके पूछते हैं कि ये आपका सफीर है, उसकी जो सफारतनामा है वो देखते हैं, उसकी सनद देखते हैं कहाँ से पड़ा हुआ है, फिर उसको वो तस्दीक देते हैं और गुजरांवाला के लोगों के पास फिर वो चंदा जमा करने के लिए जाता है। वो तस्दीक दिखा के एक किस्म का एतमाद है गुजरांवाला में उनके नाम की वजह से। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे ऐसे वाकयात हुए कि लोगों ने जाली तस्दीकें बनाई, जाली मोहरें लगाई और पैड बना लिया और वो कोई छोटी मोटी तादाद नहीं थी। वो जब पता चला तो फिर उसमें मजीद सख्ती की गई। ये सारे मामलात हैं, इसमें एहतियात ही बेहतर है। अच्छा जी, आज क्लास का वक्त तो इस गुफ्तगू में लग गया, लेकिन बहरहाल ये हीले के हवाले से बहुत सारी बातें वाजे कर रही है। अब देखें, दोनों तरफ हीले का जो मौकिफ है, अहनाफ पे तनकीद इमाम बुखारी की और फिर अहनाफ का मौकिफ, कुछ बात हमने पिछली क्लास में भी की थी। इमाम बुखारी की तनकीद ये मजमुई तनाजुर में है कि सोसाइटी में इन हीलों का शुरू ना हो जाए और आप ये रास्ता ना खोल दें कि लोग हलाल को हराम को हलाल करने के लिए इनका इस्तेमाल करने लगें। ये निगाह शिगार वगैरह के बारे में जो इमाम बुखारी का मौक़िफ़ सामने आया है, तो वो समझते हैं कि ये निकाह उस तरह पायदार नहीं है। आपके इसको रोकना ये इसलिए है कि ये निकाह बहुत सारे खानदानी मसाइल का सबब बनेगा, सोसाइटी डिस्टर्ब होगी, खानदान डिस्टर्ब होगा, और इस तनाजुर में वो इसको बयान कर रहे हैं। और जो तनकीद कर रहे हैं अहनाफ पे, वो तनकीद उनकी ठीक है, लेकिन अहनाफ का मौक़िफ़, पिछली क्लास में हमने कहा था कि अहनाफ जो हनफी फिक है, ये अदालती फिक के तौर पे इस्तेमाल हुई है इस्लामिक स्टेट में। और जब आप अदालत में कोई मसला लेकर चले जाते हैं तो वहां पर फिर टेक्निकलिटीज देखी जाती हैं। तो बहुत सारी बहसें आपको मिलेंगी अहनाफ में कि वो टेक्निकल चीजों को बयान कर रहे हैं। मसलन यहाँ पे एक बहस आपने वो काला बाजुन्नास में पढ़ी होगी, जवाज़े हीला और निफाज़े हीला। ये बहस आपको बहुत सारी जगह पे मिलेगी जहां पर हीले का इस्तेमाल हुआ, और ये अहनाफ करेंगे। और उसमें जो निफाज़े हीला वाला पहलू है वो टेक्निकल है और अदालती जरूरत के लिए है। जवाज़े हीला में मौक़िफ़ ये तकरीबन सेम है, इमाम बुखारी का भी अहनाफ का भी। मसलन निकाह शिगार के बारे में, इसका मनही अनहू होना, यानी इससे रोका गया है, इस पे किसी का कोई इख्तलाफ नहीं है। इमाम बुखारी भी कह रहे हैं कि ये रोका गया है इसे, और अहनाफ भी कह रहे हैं बिल्कुल रोका गया है, इसको नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर किसी ने कर लिया, हीला कर लिया, तो नफाजे हीला यानी हीला करने के बाद के जो अहकामात हैं और इस केस का जो फैसला किया जाएगा, उसमें क्या करेंगे। इस बहस को आप बहुत सारी मिसालें इसकी दी जा सकती हैं, लेकिन इसकी एक बड़ी बड़ी वाज़ेह मिसाल जो आप लोगों ने काफी डिस्कस भी की है, उसको जरा रिलेट कर लें कि वली के बगैर किसी खातून का निकाह करना। इमाम शाफी इसके बिल्कुल कायल नहीं है, वली होगा तो निकाह होगा वगरना नहीं होगा। अन निकाह बिइबारत निसा, ये हमने पढ़ा था। इमाम बुखारी उसके कायल ही नहीं है कि औरत अपना निकाह खुद कर सकती है अपनी इबारत के साथ, उसके कायल नहीं है। लेकिन अहनाफ कहते हैं कि वली के बगैर निकाह हो सकता है, बालिगा आकिला का, और उसमें वली की रजामंदी जरूरी है, वली की मौजूदगी, वली की इबारत ये जरूरी नहीं है। अब इसको भी अगर आप देखें तो बहुत सारी चीजें
हनफी फिक के अंदर ये अदालती जरूरत के लिए है। अगर किसी ने कर लिया, इसका मतलब ये नहीं है कि अहनाफ वली के बगैर निकाह को प्रमोट कर रहे हैं। नहीं, निकाह का जब अहकामात बयान करेंगे वो ये कहेंगे कि वली इंतहाई जरूरी है, वली को ही करना चाहिए, उसकी रजामंदी के बगैर, उसके इंटरफेरेंस के बगैर निकाह नहीं होना चाहिए, ये निकाह पायदार नहीं होगा, वो सब कहेंगे। लेकिन जब टेक्निकली जरूरत पड़ेगी तो उसमें फिर आप किसी खातून का किया हुआ निकाह उसको बिल्कुल कलअदम कर देंगे। वो कहते हैं कि ये भी दुरुस्त नहीं है। जब आप अदालत में जाएंगे तो अदालत में फिर आपको इसका फैसला करना होगा, और उस फैसले में फिर जो अदालती जरूरत है, जो कज़ा के हिकमतें हैं, वो सारी की सारी मलहूज रखी जाएंगी, और उसमें फिर औरत का इख्तियार मुकम्मल तौर पे कल अदम नहीं किया जा सकता अपनी जात पे, वो फिर इस पे करते हैं। इसकी बहुत सारी और मिसालें भी सामने आएंगी। तो अगर ये फर्क मलहूज रखें तो फिर ऐसे मालूम होता है कि ये कोई इख्तलाफ उस तरह का इख्तलाफ नहीं है कि जिसको हम बिल्कुल हलाल और हराम का इख्तलाफ बना दें। हाँ, जरूरत के तहत, अदालत की जरूरत के तहत और सोसाइटी की जरूरत के तहत, सोसाइटी में उमूमी हुक्म यही होना चाहिए जो इमाम बुखारी बता रहे हैं। लेकिन अगर कोई मसला बन गया है तो फिर आपने उसका हल निकालना है, तो फिर वो फिक्र हनफी बताएगी। हाँ जी, उम्मीद है कि बात वाज़ेह है। हमारा वक्त भी ख़त्म हो रहा है, लेकिन हम इसमें से कुछ रिवायात पढ़ लेते हैं, क्योंकि इस पे कालाबाजुन नास में बहस है, तो इस वजह से ये किताबुल हियल छोटा होने के बावजूद थोड़ा सा लंबा हो रहा है, लेकिन उम्मीद है कि इसका भी फ़ायदा होगा। अल्लाह ताला आप हज़रात को जज़ाए खैर दे। डॉक्टर साहब की कमी हम महसूस कर रहे थे, लेकिन उन्होंने अपनी आमद को हमारे लिए काफ़ी अहम साबित किया। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। हाँ जी, बिस्मिल्लाह करें जी, हमारे पास सर आज इतना 10-12 मिनट है, तो जी फरमाएं। जी, बाबू मा युकराहु मिनल इख्तियाली फिल बुयूई वला युमनाहु फज़लुल माई लियुमना बिही फज़लुल कलाई। हम्म सनदिन मुत्तसलिन मिन्ना इलल इमाम हाफिज अबी अब्दुल्लाह मुहम्मद इब्न इस्माइल इब्न इब्राहिम इब्न मुगीरती तिब्न बरदिज़बा अल-जूफ़ी बुखारी रहिमहुल्लाह ताला क़ाला हद्दसना इस्माइल हद्दसना मालिक अन अबी जिनादी अनिल आरिजी अन अबी हुरैरता अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला ला युमना फज़लुल माई लियुमना बिही फज़लुल कलाई। अच्छा, पहले तो ये गुजारिश है मेरी सब हज़रात से, कि आप लोग क्योंकि अब हदीस के तालिब इल्म हैं, और जो आप पढ़ रहे हैं ये असलन दौरा हदीस का ही पूरा तर्ज है, उसमें जो बहुत यानी आम चीजें हैं उसको दुरुस्त पढ़ने का एहतमाम करें। मसलन ये सनद है, ऐसे से शफकत में आप पे तनकीद नहीं कर रहा, मजमूई तौर पे जरा तवज्जो दिला रहा हूँ कि आपने पढ़ा बिसनदी मुत्तसलिम मिन्ना। अब ये जबर जेर का जो फर्क है ना, ये आपके लेवल के जो लोग हैं वहां पर बहुत ज्यादा फील किया जाता है। जी सर। क्या पढ़ना है? बिसनदिम, मुत्तसिलिन। हाँ, मुत्तसिलिन। जी तो इसी तरह ये नाम पढ़ने में, सनद पढ़ने में जो छोटी मोटी गलतियां हैं, इस पे भी जरा फोकस करना चाहिए। जी अब आप दो तीन सेमेस्टर आपने पढ़ ली हैं, और हमने काफी सारी इसकी मशक कर ली है, तो उसमें ये वाली गलतियां, हाँ, इबारत में जब आप पढ़ते हैं, मतन पढ़ते हैं, तो मतन पढ़ने में अगर कोई गलती होती है, मतलब कोई फेल मारूफ को मजहूल पढ़ लिया, या कोई इराब की गलती हो गई, तो वो यानी अंडरस्टैंडेबल है उसमें, क्योंकि चीजें हमने अप्लाई करनी होती हैं। लेकिन जो चीजें आम हैं, मसलन ये सनद की इब्तिदा या सनद के नामों का ये पढ़ना, इसमें थोड़ी तवज्जो करनी चाहिए। मैंने शायद पहले भी बताया था, एक बड़ी कॉन्फ्रेंस थी, तो उसमें एक साहिब जो बड़े प्रोफेसर और ये और अलामा फहामा थे, तो उन्होंने इमाम अहमद बिन हम्बल का नाम गलत पढ़ा। अब ये बड़ी पोस्ट पे थे, तो जाहिर बात है कि ओहदा भी शख्सियत का
لیکن انہوں نے پڑھا امام احمد بن جنبل. تو جب انہوں نے یہ پڑھا تو سامنے بیٹھے ہوئے لوگ بھی یعنی اسی لیول کے تھے, تو وہ ایک کہا لگا پورا حال میں. تو لوگوں نے کہا کہ دیکھیں نا کہ یہ اتنا معروف نام, اس کو بھی یہ غلط پڑھ رہے ہیں. تو اس میں جو عام چیزیں ہیں اس میں غلطی نہ ہو تو بہتر ہے. جی اللہ سر, تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. بہت شکریہ. جزاک اللہ سر. اچھا جی, دیکھیں یہ باب نمبر 5 کتاب الحیل کا, باب ما یکرہ من الاحتیال فی البیوع. بیع کے معاملے میں حیلہ کو میں سے جو چیزیں ناپسندیدہ ہیں, مکروہ ہیں, وہ کیا ہیں. اب اس کے بارے میں امام بخاری ذکر کریں گے. اور ولا یمنع فضل الماء لیمنع به فضل الکلام, کہ جو زائد پانی ہے اس سے لوگوں کو نہ روکا جائے, تاکہ آدمی جو عام گھاس ہے جس پر کسی کا حق نہیں ہے بلکہ وہ سب کا حق ہے, اس سے لوگوں کو روکنے کی کوئی سبیل کی جائے, ایسا نہ کیا جائے. تو امام بخاری نے جو روایت نقل کیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یمنع فضل الماء. اب اس کا محل کیا ہے کہ کنویں یا پانی کے کاریز وغیرہ جہاں پہ لوگ اپنے جانوروں کو پانی پلانے کے لیے لے جایا کرتے تھے, وہ علاقہ کیونکہ ریگستانی اور پہاڑی علاقہ ہے تو اس طرح کے مقامات کم ہوتے تھے, تو لوگ وہاں پر لے کر جاتے تھے اور جانور وہاں پہ باری باری آیا کرتے تھے. تو جب جانور نے وہاں پہ آنا ہے تو جانور ہے, تو اس نے ادھر ادھر منہ بھی مارنا ہے. تو اگر تو کسی کا کھیت ہے تو وہ مالک کی ذمہ داری ہے کہ وہاں سے روک کے رکھے اپنا جانور. لیکن اگر وہ عام جگہ ہے جہاں پر گھاس اگی ہوئی ہے تو اس پہ سب کا حق ہے, تو وہ جانور وہاں پہ جب پانی پینے کے لیے آئیں گے تو جتنا عرصہ وہاں ٹھہریں گے وہ کوئی نہ کوئی منہ ماریں گے. تو جو آدمی اس پانی کو جس کا ہولڈ ہے, یا جو انتظامیہ ہے, یا کسی آدمی کا اپنا کنواں ہے اور وہ لوگوں کو اس نے اجازت دی ہے اس طرح, یا لوگ اس کے پاس آتے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ گھاس بچانے کے لیے یہ ہیلا نہ کرو کہ لوگوں کو پانی سے روک دو جو تمہاری ضرورت سے زائد ہے. اب اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک ہیلا ہے, اصل میں آپ پانی سے نہیں روک رہے, آپ وہ گھاس بچانا چاہ رہے ہیں کہ جانور یہاں پہ آئیں گے نہیں اور پھر یہ گھاس ہمارے جانوروں کے لیے بچی رہے گی. تو پانی جو اللہ کی ایسی نعمت ہے جو سب کے لیے عام ہے اور مفت ہے, تو اس سے روکنا ویسے بھی غیر اخلاقی حرکت ہے. اگر آپ کی ضرورت کا نہیں ہے تو آپ کسی کو اور کو دیں, اس سے روکنا یہ ویسے بھی غیر اخلاقی ہے. لیکن اگر آپ اس کے لیے کوئی اس کو بطور ہیلا کے استعمال کرتے ہیں لوگوں سے کسی اور فائدے سے لوگوں کو روکنے کے لیے, تو یہ اور بھی زیادہ غیر اخلاقی ہو جائے گا. تو آپ نے اس کی نشاندہی کی کہ بھئی ہیلا کو اس طرح اپنے مفادات لینے کے لیے اور لوگوں کو ان کا جائز حق سے محروم رکھنے کے لیے اگر آپ استعمال کر رہے ہیں کسی جائز کام کو بھی, تو یہ بھی درست نہیں ہوگا, یہ بھی ناجائز ہیلے میں شمار ہوگا. اچھا اس کی دیکھیں, اگر کنواں کسی کا ہے یا ٹیوب ویل کسی نے لگایا ہوا ہے اور وہاں پہ پانی اس کی ضرورت سے زائد ہے تو ہے اسی کا. اب یہ ٹیکنیکلی دیکھیں تو روک تو سکتا ہے, لیکن شریعت یہ کہہ رہی ہے کہ سب چیزیں ٹیکنیکل پوائنٹ آف ویو سے نہیں دیکھنی چاہیے. جو ایتھکس ہیں, اخلاقیات ہیں, اصلاً امتحان وہاں پر ہے. تو آپ کو یعنی اخلاقی سطح پہ اس ہیلے کو اختیار نہیں کرنا چاہیے تاکہ لوگ جو چیزیں ان کی حق بنتی ہیں وہ اس سے محروم ہو جائیں. ہاں جی, اگلی روایت بھی پڑھیں. جی سر, بابو ما یکرہ من التناجش. قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن نافع عن ابن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن النجش. ہاں جی, تناجش یا نجش آپ میں سے کوئی بیان کر سکتا ہے کہ کسے کہتے ہیں؟ جی کتاب البیوع میں ہم نے پڑھا تھا. سر یہ قیمت بڑھانے کے لیے جو لوگ بولی لگاتے ہیں, خود انہوں نے کچھ نہیں خریدنا ہوتا لیکن دوسرے آپ کی لوگوں آواز کم آ رہی ہے, تھوڑا سا قریب ہو جائیں. سر میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ منڈیوں میں قیمت بڑھانے کے لیے نا
کچھ لوگ جو ہیں وہ خود انہوں نے نہیں خریدنا ہوتا لیکن دوسرے لوگوں کو آمادہ کرنے کے لیے بڑھا چڑھا کے بولی لگاتے ہیں. ہاں جی، یعنی یہ دھوکہ دینے کا ایک طریقہ ہے، اور اس میں خریدار کو زیادہ قیمت پر چیز خریدنے پر مجبور کرنے کے لیے کچھ لوگ جو خریدنا نہیں چاہ رہے ہوتے وہ درمیان میں اپنی انٹرفیرنس کرتے ہیں. تو عام طور پہ یہ جانور خریدنے جائیں تو وہ جانور والے نے اپنا ہی کوئی بندہ چھوڑا ہوتا ہے کہ ایک آدمی کو جانور پسند آ گیا ہے اور وہ بھاؤ تاؤ کر رہا ہے، تو وہ ویسے ہی آ کے کہہ دے گا کہ بھائی اتنے کا دینا ہے، جو اس سے زیادہ ریٹ ہوگا اس کے لگائے ہوئے. تو خریدنا اس نے کوئی نہیں ہے، لیکن وہ مالک کہے گا نہیں دینا تو وہ چلا جائے گا. اب وہ مالک کہے گا دیکھیں جی اتنے کا تو وہ مانگ رہا تھا، میں نے اس کو نہیں دیا تو آپ کو کیسے دوں. اس طرح کا کوئی بھی طریقہ اختیار کرنا جس سے جو اوریجنل خریدار ہے اس کو چیز مہنگے داموں فروخت کرنے کا یعنی اہتمام کیا جائے، اور اس میں اس طرح کا کوئی ہیلہ اختیار کیا جائے. اب اگر ٹیکنیکلی دیکھیں تو ہر آدمی کو حق کا آگے ریٹ لگائے، تو اگر کسی آدمی نے جا کے ریٹ لگا لیا ہے اور وہ چلا گیا ہے، اس نے خریدا نہیں ہے، تو اس میں کیا حرج ہے؟ تو لیکن اخلاقی دائرے میں آپ نے گویا کہ اس خریدار کو دھوکہ دیا. تو تناجش بھی اس کو زیادہ قیمت وصول کرنے کے لیے بطور ہیلے کے استعمال کرنا یہ درست نہیں ہے. تو امام بخاری یہاں پہ حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت نقل کر رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نجش سے منع کیا. اس کا محل بالکل یہی ہے جو آپ نے بیان کیا. ہاں جی، ایک روایت اور پڑھ لیں پھر ہم یہاں پہ روکتے ہیں، باقی کل پڑھیں گے. جی سر، اسی طرح سے نا ہم لوگ گجرانوالہ جاتے ہیں نا تو پنڈی سے گاڑی میں بیٹھتے ہیں، تو بعض دفعہ گاڑی میں نا سواریاں پہلے سے 5-6 ہوتی ہیں، تو جب ہم بیٹھ جاتے ہیں تو تھوڑی دیر کے بعد وہ 5-6 لوگ اتر جاتے اتر جاتی ہے. جی جی، یہ بھی تناجش ہی ہے. اللہ خیر کرے. ہاں جی پڑھیں جی. جی، باب ما ینہا من الخداع فی البیوع. جی وقال ایوب یخادعون اللہ، سوری، وقال ایوب یخادعون اللہ کانما یخادعون آدمیا لو اتوا الامر ایانا کان اہون علیہ. جی روایت بھی پڑھیں. اگلی بھی جی جی یہ روایت پڑھ لیں، یہ تو ترجمۃ الباب آپ نے پڑھا بھی. ٹھیک ہے. وقال حدثنا اسماعیل حدثنا مالک عن عبد الله بن دینار عن عبد الله بن عمر رضی اللہ عنہما ان رجلا ذکر للنبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انه یخدع فی البیوع فقال اذا بایعت فقل لا خلاب. لا خلاف. یہ منقذ بن حبان یہ صحابی تھے، اور ان کے سر پہ چوٹ آئی تھی کسی لڑائی کے موقع پہ، تو اس کی وجہ سے ان کی یادداشت میں کچھ خلل آ گیا تھا اور چیزیں ان کو بھول جایا کرتی تھی. تو ان سے جب وہ خرید و فروخت کرتے تو ان سے دھوکہ ہو جاتا، یعنی ان کو کچھ چیزوں کی سمجھ نہیں آتی یا وہ بھول جاتے تو لوگ ان کو دا لگا کے چلے جاتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے جا کے شکایت کی کہ اللہ کے رسول یہ ہو رہا ہے میرے ساتھ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان کو یہ طریقہ بتایا جس کو ہم خیار عیب کہتے ہیں، یعنی خیار لینے کا. خیار شرط بھی کہا جاتا ہے کہ آپ شرط لگا دیں کہ ٹھیک ہے میں یہ خریدتا ہوں لیکن 3 دن کے اندر یا احناف کے نزدیک اس سے زیادہ بھی 3 دن کوئی ضروری نہیں ہے، اگر کم زیادہ بھی ہو سکتا ہے تو ہو سکتا ہے، جو طے ہو جائے. وہ خیار شرط کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ طریقہ بتایا. امام بخاری بتا رہے ہیں کہ ما ینہا من الخداع فی البیوع، خرید و فروخت میں دھوکے سے جو چیزیں منع کی گئی ہیں. تو ایوب کہتے ہیں اللہ نے فرمایا یخادعون اللہ، تو اللہ بتا رہے ہیں کہ گویا کہ جس طرح کسی عام آدمی کو دھوکہ دیا جاتا ہے اس طرح وہ اللہ کو دھوکہ دینا چاہ رہے ہیں. تو لو اتوا الامر عیانا، اگر وہ سیدھی صاف صاف بات کریں، کان احون علیہ، تو یہ زیادہ میرے لیے
यानी आसान होगा, यानी ये ज्यादा बेहतर होगा उनके लिए भी मेरे लिए। तो ये उन्होंने कहा कि भाई मामलात में बात साफ सुथरी करनी चाहिए। और यहाँ पर जो रिवायत जिक्र की है अन्न रजुलन ज़कर नबी, के एक आदमी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बात का जिक्र किया कि उसे खरीदो फरोख्त में धोखा हो जाता है। तो आपने फरमाया इदा बाया था फकुल, जब तू कोई मामला करे तो कहो ला खिलाबा, ये धोखा नहीं होगा। अगर कोई धोखा बाद में भी मालूम हुआ तो मैं ये वापस करूंगा। इसका ला खिलाबा का ये मतलब है। तो इसका मतलब है कि आप जो सीधे साधे ग्राहक होते हैं उनको कोई चिकनी चपड़ी बातें करके या उनको कोई चक्कर दे के तो उनको धोखा दे दें, तो क्या उसमें फिर ये टेक्निकल बात की जाती है भाई ये ना खरीदता, ये इसको किसने कहा था, इसके सामने थी सारी चीजें, हमने तो बस कहा था। इस तरह की बात करके क्या उसका हक मारा जा सकता है? तो नहीं मारा जा सकता। तो इसका मतलब है कि इस तरह के हीले करना ये किसी का हक मारने के लिए ये दुरुस्त नहीं है। इस तरह के बहाने तलाश करना, इमाम बुखारी ये पॉइंट आउट करना चाह रहे हैं। तो आपने इस तरह के हीले बहानों से बचाने के लिए ये ख्यार शर्त वाला मामला मुनकिस को बताया कि भाई ऐसे कर लिया करो ताकि तुम इन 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 हीले बहानों से बचे रहो। तो इसका मतलब है कि हीलों से बचने का मिजाज है शरीयत का। इमाम बुखारी इसको पॉइंट आउट करना चाह रहे हैं। ठीक है जी, यहाँ से हम कल इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे। थोड़ा सा इसकी अहादीस रह गई हैं, लेकिन बहरहाल तो बहस हुई है, इंशाल्लाह इसका फायदा होगा। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। कोई सवाल हो तो बिल्कुल बताइए, करना यहाँ पे रोकते हैं। सर जी, फिर मेरा तो एक सवाल ये बनता है कि ये जो हमने इस्लामिक बैंकिंग वाला हिला इख्तियार किया हुआ है, ये फिर हाँ जी, क्या चक्कर है? इसमें इस्लामी बैंकिंग पे जो बड़ा एतराज है ना, उसमें एक एतराज ये भी है। यानी जो लोग इफ्ता दारुल इफ्ता में बैठते हैं, मुफ्ती हैं, उनकी तरफ से जो टेक्निकली एतराज होता है वो दो हैं। एक कि भाई इसमें तलफीक है, वो तलफीक वाला एतराज तो उस तरह अब अहमियत नहीं रखता, क्योंकि ये तलफीक, जी जी, ये क्या लफ्ज है इसका? क्या? तलफीक ये हमने फिक में पढ़ा था, यानी एक फिक के से किसी दूसरे फिक के मुताबिक किसी जुजवी मसले में किसी दूसरी फिक के राय को इख्तियार कर लेना, जी जी, आगे समझ। तो उसको तलफीक कहते हैं। तो एक एतराज तो ये होता है। दूसरा एतराज ये हीलों वाला भी होता है कि भाई इसमें बहुत सारे हीले इख्तियार किए गए हैं, और वो किए गए हैं, इसका इनकार नहीं किया जा सकता। अब हम जब यहाँ पर हीला इख्तियार किया गया है, वहां पर हम इस चीज को जो हमने अभी बहस की है काफी तफसील से, इसके तनाजुर में देखेंगे कि वो दफे मुजर्रत के लिए है या फिर वो जल्ब मनफात के लिए हराम को हलाल करने का रास्ता इख्तियार करने के लिए किए गए हैं। तो फिर वहां पे हम इस तरह उस तनाजुर में बहस करेंगे। ये जो प्रोपेगेंडा है ना कि भाई हीला किसी दर्जे में भी जायज नहीं है इख्तियार करना, ये भी ठीक नहीं है इल्मी तौर पे। हीला अगर किसी जरूरत के तहत, जैसे हमने अभी बात की है, किसी मुजर्रत को दूर करने के लिए, जैसे कि सूद एक बड़ी मुजर्रत है, हर बिन मिन अल्लाह व रसूल, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के खिलाफ जंग है, तो उसको दूर करने के लिए अगर कोई हीला इख्तियार किया जाता है और वो हुदूद और कुयूद में रहता है, तो उसको इख्तियार करने में कोई हरज नहीं है, शरीयत इजाजत दे रही है। ये भी ध्यान में होना चाहिए। तो ये कहना कि भाई देखें जी हीले इख्तियार किए गए इसलिए ये बिल्कुल ही ना जायज है, ये भी दुरुस्त नहीं है। अच्छा जी, चले नमाज का टाइम हो रहा है, तो इंशाअल्लाह उल अजीज अगली क्लास मेरे ख्याल से 9 बजे का टाइम रखा था, लेकिन मैं कंफर्म कर लेता हूँ, उस्ताद जी को भी बता देता हूँ। तो आप कोशिश यही करें कि 9 बजे तशरीफ ले आए। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। जी सर, 9 बजे का ही है, ये लिखा हुआ है इंशाअल्लाह मैसेज जी। इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम।